ایک پرانی فلم ہے جس میں محمود بھائی کے کہنے پر مجھے لیڈ رول ملا تھا شاید پہلی بار اور بہت پرانی یادیں ابھی دیکھ کر کے یاد آ رہی ہیں تو بہت اچھا لگ رہا ہے محمود بھائی ہمیشہ نہ جانے کس وجہ سے مجھے ہمیشہ پروتساہت کرتے رہتے تھے اور ان کے گھر میں انور علی میرے بہت قریبی متر تھے ہم لوگ ساتھ ہندوستانی میں ایک ساتھ ہم نے کام کیا اس کے بعد ہم دونوں ایک ساتھ میں ہی رہے اور میں ان کے گھر کافی سالوں تک رہا اور ہمیشہ انہوں نے مجھے پروتساہت کیا یہ ایک ایسا انوبھو تھا جو کہ اب پرانی یادیں سب ہمیں یاد دلاتی ہیں